الله أكبر الله أكبر الله. ایک ہی کہتی ہیں کہ بعض ایسے کپڑے ہوتے ہیں جو آؤٹ آف فیشن ہو جاتے ہیں اور انسان ان کو لوگوں کے سامنے پہن کر جانا پسند نہیں کرتا، تو کیا ایسے کپڑے پہن کے نماز پڑھ سکتے ہیں؟ دیکھیں پہلے یہ سوال کیوں پیدا ہوا، اس کو آپ اچھی طرح سمجھ لیں کہ ایسا لباس جس کو لوگوں کے سامنے پہن کر جانا انسان معیوب سمجھے، برا سمجھے، اسے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پہن کے کھڑا ہونا مکروہ لکھا ہے. جیسے خالی پاجامہ بنیان میں آدمی کھڑا ہو جائے نماز پڑھنے کے لیے، یقیناً باہر نک ایسے حالت میں جانا پسند نہیں کرے گا، تو اللہ کی بارگاہ میں پھر کیوں کھڑا ہو؟ تو اسی طریقے سے انہوں نے یہ کوئسچن کیا کہ پرانے آؤٹ آف فیشن کپڑے ہیں، اب ان کو لوگوں کے سامنے نہیں پہنتا انسان، تو گھر میں پہن کے نماز پڑھ رہے ہوں، کیا حکم شرع ہوگا؟ دیکھیں ان دونوں میں فرق ہے. ایک تو ہوتا ہے کہ لباس اتنا مزہ کا خیز اور اتنا برا ہے کہ کسی بھی حالت میں، کسی بھی صورت میں اس کو انسان لوگوں کے سامنے پہننا پسند نہیں کرتا. اور بعض اب جیسے آؤٹ آف فیشن آپ نے کپڑوں کا کہا، انہیں آپ مخصوص تقریبات میں تو نہیں پہنیں گے، لیکن آپ بہن کے گھر جا رہی ہیں، بھائی کے گھر جا رہے ہیں، ادھر ادھر انسان اکثر پہن لیتا ہے، اپنے گھر میں پہن کے بیٹھا ہوتا ہے، محلے کی عورتیں آتی ہیں، کوئی ایسا بیڈ فیل نہیں ہوتا، بھائی گھر کے اندر پہنا ہوا ہے نا، تو یہ اس لباس میں نہیں آئے گا کہ جس کو مخلوق کے سامنے پہن کر جانا معیوب سمجھا جائے اور نماز میں پہننا مکروہ ہو. اس طرح کے لباس میں نماز پڑھ سکتے ہیں، کراہت نہیں ہوگی.